حاضرین جلسہ، خواتین امت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ اللهم لك الحمد لا اله الا الله، صل سرمدا وسلم سلاما دائما على مولاي حامل لبائك الحمد، اسمه حامد وممدوحك ورسل كل عالمك وامام كل عالمك ومعطي كل الائك ولمع الهدى، وهو هدك محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون. صدق الله العظيم. يا إلهي رحم فرما مصطفى کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے، کربلا رد شہید کربلا کے واسطے، جھوم کر بابا سے بلند بارگاہ کی رسالت میں درود شریف کا نذرانہ پیش کریں۔ بڑھیں اللہم صلی اللہ سیدنا مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم سلام علیکہ یا رسول اللہ۔ سب لوگ ذرا زور سے بولیں صلی اللہ علیہ وسلم، اور پھوٹ کے بولیے ذرا صلی اللہ علیہ وسلم۔ نبی کا درود جھوم کر خوشی میں جھوم کر پڑھا کریں، یہ نبی کا فرمان ہے کہ محبت والوں کا درود میں اپنے کانوں سے سنتا ہوں، یہ میرے نبی کا فرمان ہے۔ تم یہاں علاؤالدین پور میں بیٹھ کر محبت سے پڑھو گے، مدینے میں نبی جو آرام فرما رہے ہیں اپنے کام سے جو رہے ہیں۔ اس سے بڑی کیا آپ کے لیے سوات اور انعام ہو سکتا ہے کہ تیری درود کو تیرا نبی سنے؟ بتائیے اس سے بڑا کوئی انعام ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ ہر عاشق چاہتا ہے کہ میرے محبوب تک میری فریاد پہنچ جائے، اور تیرے محبوب تک تیرا درود پہنچے گا تو سمجھ لیجیے پھر تیرا کام بن گیا۔ ادھر تیرا درود پہنچے گا، کسی دن تیری نسبت میں اگر اکڑائی گی، تیری نسبت پلٹی تو پھر خواب میں آمینہ جلال خود تشریف لے آئے گا۔ اور جب آمینہ جلال خواب میں آئیں گے، جب صبح کو اٹھے گا تو زمانے کو بتاتا پھرے گا، رات جو خواب میں تیری عید ہو گئی، چار دیا کا دیکھا تیری عید خوار ہو جائی، تھوڑا خوار ہو جی نہ مل گا تھا یار۔ تو مرنے سے پہلے سب مدینے شریف کے جلووں کا دیدار کریں، اللہ کرے جتنے یہاں بیٹھے ہیں مرنے سے پہلے خواب میں مصطفیٰ کے جلووں کا دیدار کریں۔ اور ایک بات بتا دو، سنیو سنو، یہ تمہارے نصیب میں ہے، کسی بدا گیرہ کی نصیب میں نہیں ہے زیادہ رسول، اس لیے کہ کسی کے خواب میں اگر مصطفیٰ ہے تو اوریجنل مصطفیٰ ہی ہوتے ہیں۔ شیطان کی یہ طاقت نہیں کہ نبی کا روح دھارن کر کے کسی کے خواب میں آئے، وہ آمینہ کے لال ہی ہے، وہ مصطفیٰ ہی ہے جس کے خواب میں آئے۔ اپنے نصیبے کی بات ہے، اس کا نصیبہ بلندی پر ہے کہ جس کو آ کر اپنے جلوے کا دیدار کرا جائے۔ سب کو نہیں، محبوب سب کو نہیں دکھایا، یہ محفل بڑی مبارک محفل ہے، اور خاص کر یہ مرحوم حامد علی سبحانی صاحب کے رسالے ثواب کے سلسلے میں صاحب خانہ نے، صاحب معاملہ نے اس کو منعقد کیا، ہندوستان سے چن چن کر انہوں نے شورا کو بلایا، ایک ایک کر کے آپ سب کو سنیں گے۔ بھائی محمد علی فیضی، سید رضا کانپوری، قاری ذاکر اسماعیلی صاحب، ضیاء یزدانی صاحب، ان سارے شورا کو یکے بعد دیگرے انشاءاللہ آپ میری تقریر کے بعد سماعت کریں۔
شریف کی رحمت کا برقرار ہے، ان کے چہروں کی آپ زیارت کر رہے ہیں، اللہ مرحوم حامد علی صاحب کی بخشش فرمائے اور ان کی قبر پر تو ہر وقت ہر وقت چین و سکون عطا فرمائے۔ ہمارے اس سارے سوال کے سلسلے میں جو آئے ہیں اور پتہ نہیں خوش نصیب ہے ان کے لیے اتنے لوگ آئے ہیں، پتہ نہیں ہمارا حال کیا ہو کہ ہمارے لیے کوئی آئے کوئی آئے، کچھ پتہ نہیں۔ اگر کسی کا انتقال ہو تو اسے فضل مل جائے، نمازی جنازہ مل جائے، اس کے لیے اس سارے سوال کرنے والے مل جائیں تو سمجھ لیجیے وہ بڑا خوش نصیب ہے۔ انسان کہتا یار جو ہوگا دیکھا جائے گا، اور تیری کیا اوقات ہے جو ہوگا دیکھا جائے گا؟ جب تک سانس کا دورہ چل رہا ہے، جب تک تو بولتا ہے دیکھا جائے گا۔ حقیقت یہ ہے جس دن سانس کا دورہ تیرا ٹوٹا نا، اس دن سارا زمانہ تجھے دیکھ رہا ہو، دیکھا جائے گا، پھر دیکھنے کی تو قابل نہیں رہے گا، زمانہ تجھے دیکھ رہا ہوگا، کوئی تجھے غسل دے رہا ہوگا، کوئی تیرا کفن تیار کر رہا ہوگا، کوئی تیری لحد تیار کر رہا ہوگا، کوئی تیری جنازہ اٹھانے کی تیاری میں ہوگا، تو کوئی تجھے خوشبو لگا رہا ہوگا، تو کوئی تیری بیوی کو عدت میں بٹھانے کی کوشش کر رہا ہوگا۔ اس دن کو کبھی یاد نہ بلایا کرو۔ سنیوں میں بہت زیادہ لمبا نہیں بولوں گا، آپ کا دل سے سننا، میں چاہتا ہوں کہ یہ میری چند لمحات کی تقریر آپ کی زندگی کا نظرانہ بن جائے، کچھ لے کر کے جائیں آپ۔ ہر آدمی جانتا ہے کہ جانا ہے انتقال کرنا ہے، جس سے پوچھو سب کہے گا جانا ہے انتقال کرنا ہے۔ کسی سے پوچھو کہ یار تجھے جب مرنا ہے انتقال کرنا ہے، یقینی ہے کنفرم ہے کچھ تیاری، تو کہتا مرانا دیکھا جائے گا۔ تیاری یہ بھی کہتا نہیں کروں گا، یہ بھی کہتا دیکھا جائے گا، کروں گا کروں گا، وہ بھی نماز پڑھو پڑھ لوں گا، منع بھی نہیں کرے گا پڑھے گا بھی، منع بھی نہیں کرے گا پڑھے گا بھی نہیں۔ حضرات یہ شیطان دل میں بیٹھا ہے، وہ آپ کو یہ خواب سنہرے دکھاتا ہے کہ یار ابھی تو کافی زندگانی پڑی ہے، ابھی تو بہت ٹائم پڑا ہے، ابھی کیا ضرورت ہے تجھے مسجد میں جانے کی، ابھی تجھے کیا ضرورت ہے سجدے کرنے کی، جب تیری گاڑی کے بال شکایت ہو گئے اس کے بعد تو مسجد کا رخ کرنا سجدے کرنا، اور جل سے نیا نے بات اپنا گل پاک کو بتائے، کیا پتا تمہاری گاڑی کا بال سفید ہو یا اس سے پہلے تمہارے جسم پر سفید کفن آ جائے۔ حضرت عمر بن خطاب نے تو ایک غلام رکھا، نوکر رکھا، اس کی صرف ڈیوٹی لگائی تو روزانہ آ کے میرے کان میں مجھے موت کی یاد دلانا، اور مہینے کی 30 تاریخ کو اپنی تنخواہ لے جایا کرنا۔ صرف اس کا یہی کام تھا، عمر مرنا ہے بس یہی کام، اور کوئی دوسرا کام ہی نہیں تھا، اور مہینے کی 30 تاریخ کو تنخواہ لے جاتا۔ ایک دن عمر نے آئی کا دیکھا، ایک دن عمر نے شیشہ دیکھا، اس میں عمر کو اپنی داڑھی کے چند بال سفید نظر آ رہے۔ توجہ کرنا جیسا میں آنے پہلے میں کس عمر کی بات بتانے لگ گیا، کسی مولوی کی نہیں، نہ کسی مسجد کے امام کی نہیں، نہ میں اس کی بات بتانے لگ گیا جس کے بارے میں آمینہ کے لال کا فرمان ہے کہ آسمان کے ستاروں کے برابر کسی کی نیکیاں ہیں تو میرے عمر کی ہیں۔ عام شخص کی بات نہیں بتانے لگ گئے، آپ بھی سوچتے ہو پتہ نہیں مولوی صاحب کس کی بات بتانے لگ گئے، میں اس کی بات بتا رہا ہوں جس کے بارے میں آپ کا کردار نے مانا تھا، جس سے جس کو نبی نے چاہا تھا وہ ہوگا، جو آج بھی نبی کے پہلو پر آرام کرنا ہے وہ ہوگا، جس کے بارے میں نبی نے کہا میرے باپ اگر کوئی نبی ہوتا تو ہوگا Yeah.
उस उम्र की बताने लग गया कि जो उम्र रास्ता चले शैतान को पता चले उम्र इस रास्ते साथ तो रास्ता बदलते होगा। उम्र का नाम सुन के शैतान रास्ता बदलते हो। यहाँ तो अगर थोड़ा सा इल्म हासिल कर लिया तो शास्त्र का पूरा गया, जब सजदे कर लिए तो हम अपने आप को आगे तो जाहिर समझने लग गए और यह अपना नाम एमाल बिल्कुल खाली है। और मुसलमानों शैतान चाहता है तो इबादत ना करो और वो चाहता है अगर कर लो तो उसको नाश कर बैठो ताकि बहुत बड़ा होगा। वो चाहता है नाश कर बैठो ताकि तबाह बर्बाद। अगर आपको जिंदगी जीना है तो आइडियल आपको नबी के सिहाबा को बनाना होगा। आइडियल बनाने के लिए कहीं और जाने की जरूरत नहीं है, नबी के सिहाबा को बनाए। खुदा की कसम अगर नबी के सिहाबा को तुमने आइडियल बना दिए तो रब्बे काबा की कसम खा के कहता है जिंदगी माला माल हो जाए। घर में कभी पापा होता कभी खाना होता, यही हुआ टाट का लिबास बबूल का काटा पटक दिए गया होता, मस्जिद नबवी की नंगी जमीन का बिस्तर पत्थर का तकिया होता। शान बताओ शान, रोम और ईरान के एम्पायर उमर का नाम सुन के ऐसे कांपते जैसे जनवरी और दिसंबर की सर्दी का लोग कांपते हैं। जलवा देखी एक दिन उमर के घर में जरा खुशहाली नजर आई, खुशहाली बीवी से उमर का आवाज हो गया अल्लाह का शुक्र है आज घर में खुशहाली नजर आती है, आज घर में अच्छा मामला नजर आता है, घर के किसी के हालात भी अच्छे हैं, लोग आज हमारे हालात अच्छे होते हैं तो हम सोचते हैं फिलहाल खरीद लें अपना मोबाइल चयन कर लें अपनी कार चयन कर लें अपने घर के दो मंजिला मकान बना लें एक जगह बंगला खरीद लें। कोई बात नहीं हमारी तो आदत ही है अगर कभी नहीं भी मिला तो चलेगा
لیکن اس کے گھر میں دو نمبر کھانے کا انتظام انشاءاللہ ہماری طرف سے ہوا ہے. اور ایک دن میں وہ قائم جی ہی اڑا ہے معاملہ. ہم نے کسی کو 10 کروڑ دے دیا نا, تو سوچتے ہیں کہ بہت بڑا پنیہ کا کام کر دیا. دیا ہم نے تو پھر کیا کر دیا. آئے آج 10 روپے میں مانگوں میں ایک وقت کا کھانا نہیں آتا یار. اگر کوئی آپ سے مان لو آپ کو لگے کہ یہ مستحق ہے تو کم سے کم ایک وقت کے کھانے کی قیمت دے دیا. مسجد کے میں جمعہ پڑھنے کے لیے جاتا نا, دلہ جو گھومتی ہے مسجد کی وہ ضروریات کے لیے اس میں 5 اور 1 روپے کا سکہ ڈالتا ہے یار. ایک وقت کے کھانے کا اس میں ڈال دیا, 5 روپے کا سکہ اس میں ڈالتا, 2 روپے کا 1 روپے کا سکہ یار 150 ڈال دیا. اگر تیری مسجد میں جمعہ کو 2-4 ہزار اکٹھا ہو جائے گا نا, تو مسجد کی طرف میں مسجد کے امام کی طرف میں اگر اضافہ ہو جائے گا, اس کے بچے چکنا لقمہ کھانے لگیں گے یار. دعائیں دے, دعائیں دے, خدمت کرو امام کی. امام اگر خوشحال رہے گا تو خدا کی قسم وہ میں کتنا خوشحال رہے گا. اگر امام بدحال رہے گا تو اللہ اس محلے پر اپنی لعنت برسائے گا. وہ محلہ بدحال رہے گا اس لیے تو امام کو خیال کرنا یہ تمہاری ذمہ داری ہے. حضرت عمر نے بیوی سے مشورہ کر کے گھر سے نکلے. اس وقت کا نظام یہ تھا, مدینے کے سارے غریبوں کی ایک فہرست بنائی گئی تھی کہ کون کون غریب کہاں کہاں رہتا ہے, اس کا ایڈریس کہاں ہے, اس کی وجہ کیا تھی. یاد آئے آئے قربان جائیے طریقہ کار کیا تھا صحابہ کا. حضرت ابوبکر اس وقت کے خلیفۃ المسلمین ہے. ایک جملہ میرا ڈراپ نہیں ہو پائے ورنہ تقریب میں مزہ نہیں آئے گا. ایک جملہ کیچ کر کر دماغ کے مرونی پارٹ میں سیو کر کے جانا انشاءاللہ زندگی کے کسی بھی پڑاؤ پر ایمان کبھی ہے نہ کرے گا. توجہ کرنا, توجہ کرنا. اس وقت کا نظام کیا تھا, مدینے کے سارے غرباء کی ایک فہرست بنائی گئی. اور فہرست بنانے کے بعد میں جو مدینہ کے عمرا تھے ان کو ایک غریب سپرد کر دیا. بھائی فلاں غریب کی ذمہ داری آپ کی ہے, فلاں کی آپ کی, فلاں کی آپ کی. جیسے مدرسے میں بچے پڑھتے ہیں نا, ایک ایک بچہ ایک ایک گھر کو دے دیا جاتا ہے. بولو ہل, بولو ہل, نہ ہل, ذمہ داری دو لوگوں کی ہے آپ کی. پھر وہ امیر اعلان لگا کے نہیں کہتا پھر کا مدینے کی گلی بنا لے مدد دے رہا ہوں نانا, میں 500 روپے دے رہا ہوں نانا. چپکے سے جاتا اس کے گھر میں اور جو ضروریات کا سامان ہوتا اسے دے کے چلا جاتا. ایڈریس یہاں سے لے لیتا, جو فہرست میں ایڈریس ہوتا یہاں سے لے لیتا. یہاں تو اگر 10 روپیہ مسجد میں دیا, جب تک کہ 11 مرتبہ امام سے یہ اعلان نہ لگوا رہے جب تک اس نفس کو سکون نہیں. اور اگر دھوکے سے ایمان کا اعلان رہ گیا تو دوبارہ چندہ میں نہیں آتا, یہ کہنے آتا حضرت میرے رب نے چندے کا اعلان کیوں نہیں ہوا. اور یار امام نے اعلان کیا نہیں کیا, خدا کی قسم تیرے رب کی بارگاہ میں قبول ہو جائے تیرا چندہ تو اس کو کیا. تجھے بتاؤں چندہ دینے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے, کوئی دیکھ نہ لے عمر آیا ہے اس کی مدد کر.
छाया जाए। यहाँ तो सर्दी के मौसम में कम्बल बटता है, चाहे सर्दी आ गई मगर कम्बल नहीं बटेगा, कम्बल जब बटेगा जब अमर उजाला वाला आ जाएगा। वो फोटो खींचेगा, नेता जी ने, प्रधान जी ने, मुखिया जी ने, चौधरी जी ने, प्रधान साहब ने कम्बल बांटे, तू कम्बल बांट रहा है गरीब को जरी कर रहा, कमर बांट रहा है गरीबों को जरी कर रहा है, इससे बेहतर था कि तू ना देता। यार इज्जत नफ्स तो गरीबों की भी होती है ना यार, वीरों की थोड़ी नहीं इज्जत नफ्स होती है, इज्जत नफ्स तो यार गरीबों की भी होती है यार, इज्जत तो उसकी भी होती है जो भीख मांगता है, खुदा की पसंद इज्जत तो उसकी भी होती है। सही अगर पूछे तो जेलों में पड़े हैं इज्जत तो वो भी रखाते हैं यार, ये गरीब है इसकी क्या पता है यार, तू इसे क्यों बदनाम कर रहा है। मीडिया में चल रहा है एक केला चार लोग पकड़ के हॉस्पिटल में एक मरीज को दे रहे हैं, चार लोग पकड़ के एक केला एक मरीज को दे रहे हैं, और हेड मंदिर के नेता ही ने खड़ा हॉस्पिटल में मरीजों को घर जाकर तो नेता अगर तू ना मानता तो यहाँ जलील ना हुआ। हमारा हाल मालूम है क्या, वो जमाती होते हैं ना जमाती, जानते हो जमाती जो घर घर मिलते हैं दो तीन नंबर वाले, उन्होंने किसी वो जो बीच का मुखन्नस होता है उसको तोबा होगा करा के और अपनी जमात में शामिल कर, अब उसने टोपी ओढ़ी और दाढ़ी ओढ़ी आ गई, मुखन्नस से भी दाढ़ी आ जाती है जो मर्द की तरफ माइल होते हैं, अब उसे जहां देखे जाए लोग उसमें गाँव में जमात में कहें माशाल्लाह मालूम है ये पहले नाचते थे, ये पहले जो थे ढोल बजाते थे डांस करते थे, अल्हम्दुलिल्लाह तौबा कर ली अब जमात में, हर गांव में ये प्रोपेगेंडा यार उसका मुंह खराब हो गया। एक दिन टोपी उतार के बोला यार इतना बदनाम तो जब भी नहीं था जब नाचता था, जितना बदनाम तुमने आज कर दिया, इतना तो यार जब भी नहीं था भला तेरी जमात में हर धाम में जब तक तू बता नहीं देता कि इस नाच का रेस्पेक्ट तेरी तभी भी शुरू नहीं होगी। यार वो गरीब जरूर था, वो मिस्किन जरूर था, मगर जब तक तूने अखबार में उसका फोटो ना छपाया था, जब तक मीडिया पर नहीं आया था यार, जब तक तो रुश्वा नहीं था, लेकिन तूने इसकी मदद क्या की है, पूरी दुनिया समझ रही है कि ये मिस्किन है, चला जाता है उससे कहो किसी और गरीब का दरवाजा देखे, हमारे
आज का बंदा तो एक हिस्सा मिल जाए तो मना नहीं करता, दूसरा भी हाथ बढ़ा देता, मिल जाए तो है ना मेरे भाई। और मेरे भाई हम तरक्की ना करो यार, अगर तेरा हाथ तुझे मिल गया तो कोशिश कर दूसरे का हाथ उस तक पहुंचना चाहिए। यही मजहब इस्लाम है, यही तेरे नबी का सबब है, यही तेरे नबी की तामील है। अगर से मैं आने वाले जिद का
شرم کی خبر ہو کہ وہ